بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. میں جلیل خان کراچی آپ میرے یوٹیوب چینل دیکھ رہے ہیں. حضور والا پاکستان کے سیاسی منظر نامے میں کچھ انتہائی اہم ترین چیزیں جو کہ آپ تک پہنچانی ہیں. ایرانی صدر کے جاں بحق ہونے کے بعد پاکستانی حکومت نے پنجاب حکومت نے آج سوگ کا اعلان کیا تھا اور سوگ کس طرح منایا جا رہا ہے وہ آپ کے سامنے رکھتا ہوں. یقین مانے عمران خان کا وہ جملہ یا پھر وہ دو جملے آج اس چیز کے اوپر اس سنیریو کے اوپر بالکل پرفیکٹ آ رہے ہیں کہ ایک تو یہ لوگ پڑھے لکھے کم ہیں اور دوسرا کوشش بھی نہیں کرتے. آج مریم نواز صاحبہ نے سینٹرل پارک کا افتتاح کیا ہے گلابی جوڑا پہن کر, گلابی سوٹ پہن کر. گلابی سوٹ ہمیشہ آپ جانتے ہیں کہ کس چیز کی علامت ہے, وہ تصور کیا جاتا ہے. کالا سوٹ بلیک سوٹ کس چیز کی علامت ہے؟ تو کم از کم آپ اگر بلیک سوٹ نہیں پہن سکتی تھی تو کسی جگہ پر ہاتھ کے اوپر, پاؤں کے اوپر, سر کے اوپر کم از کم, اور نہ صحیح تو پٹی ہی کالی باندھ لیتے. کم از کم یہ امپریشن تو جاتا کہ آپ سوگ کے اندر شریک ہیں. اگر آپ نے سوگ نہیں کرنا تھا تو آپ اعلان نہ کرتے. تو ایران کا آپ کے اوپر دباؤ تھوڑی ہے, یہ پہلے آپ ایران کے ساتھ توڑے تھوڑی کھڑے ہیں. پاکستانی حکومت, ہم کوئی اپنا نہ گیس کے پائپ لائن کے اوپر کام کر سکتے ہیں, نہ وہ جو ٹرین والا منصوبہ تھا نہ اس کے اوپر کام کر سکتے ہیں, نہ کوئی اور چیز امپورٹ ایکسپورٹ کر سکتے ہیں. ان کھلے عام آپ کو اجازت نہیں ہے. پہلے بھی آپ ایران کے ساتھ نہیں کھڑے تھے, اب بھی نہیں کھڑے ہیں, لیکن آپ نے ایک سوگ کا اعلان کر کے پھر آپ نے جو گلابی جوڑا پہن کر پارک کا افتتاح کیا ہے مریم نواز صاحبہ نے, میرے خیال میں یہ تضحیک کی ہے, تذلیل کی ہے. انتہائی افسوسناک عمل ہے یہ مریم نواز صاحبہ کا. کم از کم پڑھے لکھے بندوں کو یہ سوچنا چاہیے. اس کے اوپر نہ صرف میں بلکہ نہ صرف پاکستان تحریک انصاف والے, خود پاکستان مسلم لیگ نون کے جو پڑھے لکھے لوگ ہیں وہ بھی کم از کم میرے خیال میں جو پڑھے لکھے ہیں وہ اس چیز کے اوپر کرٹیسائز کریں گے, تنقید کریں گے کہ ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا. بہرحال ہم تھوڑا سا آگے چلتے ہیں. اگلے پروسیس یہ ہے کہ آج پرویز الہی صاحب کو ایک کیس کے اندر ضمانت ملی ہے. جو ہی ان کو پتا چلا ہے کہ ان کو ضمانت مل گئی ہے تو پنجاب حکومت نے, پنجاب پولیس نے مزید 20 مقدمات میں چودھری پرویز الہی کو نامزد کر لیا. آپ اندازہ کریں صرف ایک کیس, اصل میں وجہ کیا ہے, صرف غصہ ہے کہ ان کو ایک کیس میں ضمانت کیوں دی گئی ہے. 20 اور مقدمات میں نامزد کر لیا ہے, جس میں سے 4 فیصل آباد کے ہیں, 3 لاہور کے ہیں, راولپنڈی کے 11 مقدمات ہیں, اٹک کا 1 اور گوجرانوالہ کا 1 مقدمہ ہے جس میں چودھری پرویز الہی نامزد ہیں. خان صاحب نے ہمیشہ یہ کہا ہے کہ میں اس حکومت کو نہیں مانتا, میں جیل کے اندر بیٹھا رہوں گا, یہ مجھے نہیں ہرا سکتے. اس کی وجہ ہے کہ آج طاہر اشرفی جیسے لوگ جو ہمیشہ سے ہر حکومت کے ساتھ ہوتے ہیں اور اسٹیبلشمنٹ کے مہرے سمجھے جاتے ہیں, آج وہ بندہ یہ بیان دے رہا ہے کہ میں خود کسی بھی بندے کے لیے پاؤں پکڑنے کے لیے تیار ہوں پاکستان کی خاطر. حضور والا آپ کو پاکستان کی فکر نہیں ہے, آپ کو کسی اور کی فکر ہے, اور کسی اور نے آپ کو یقیناً یہ کہا ہوگا کہ آپ اس قسم کا بیان دیں. اب اس بیان میں میرے خیال میں بہت بڑا پیغام ہے خان صاحب کے لیے. خان صاحب ہار نہیں مان رہا اور نہ وہ ہار مانے گا, میں آپ کو آج بھی کہہ رہا ہوں, اور انشاءاللہ اگر مستقبل میں رہے تو تب بھی آپ کے ساتھ یہ بات کرتے رہیں گے. ڈیل کر کے خان صاحب باہر نہیں آنے والا, عدالتوں کے تھرو عدالتیں ان کو انصاف دیں گی. پاکستان کی عدالتیں آج بہت بڑے لیول کے اوپر کھڑی ہو چکی ہیں اور فیصلے بھی دے رہی ہیں, اور ہمیں امید ہے میرٹ کے اوپر فیصلے بھی ہوں گے. پاکستان کی جو عدلیہ ہے وہ 136 سے میرے خیال میں اوپر کا نمبر تھا, انشاءاللہ نیچے بھی آئے گا. لیکن پاکستانی پاسپورٹ کے حوالے سے آج حامد میر صاحب نے بھی رات جو پروگرام کیا تھا اس کے اندر انہوں نے بتایا تھا کہ 199 ممالک میں سے پاکستان کی پاسپورٹ کا 92 نمبر ہے. اور یاد رکھیے نیپال, فلسطین, بنگلہ دیش, بھوٹان, سوڈان, یہ وہ ممالک ہیں جن کی پاسپورٹ کی ویلیو گرین پاسپورٹ یعنی پاکستانی پاسپورٹ سے آگے ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ذرا سی بات ہے, جب ملک کے اندر رول آف لا نہیں ہوتا, قانون کی حکمرانی نہیں ہوتی, تو پھر آپ کے پاسپورٹ کی جو ویلیو گرتی جاتی ہے, اور اسی وجہ سے ہم اس نہج پر پہنچے ہیں. اچھا, اس کے ساتھ اگلی خبر گندم سکینڈل کے متعلق ہے. گندم سکینڈل کی انکوائری کا حکم دیا تھا وزیراعظم صاحب نے, آج انہوں نے وہ یعنی جو گندم امپورٹ کی منظوری جن لوگوں نے دی تھی ان کے خلاف کاروائی نہ کرنے کا حکم دیا ہے. یعنی وزیر خزانہ اسحاق ڈار صاحب تھے, اس میں انوار اللہ کاکر صاحب کے دستخط تھے, یا باقی جو مین جو فرنٹ کے اوپر جو لوگ تھے ان کے خلاف کاروائی نہ کرنے کا حکم دیا ہے. اور اس کے ساتھ 4 لوگ عارضی طور پر معطل کیے ہیں, وہ آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. سابق وفاقی سیکرٹری
نیشنل فوڈ سیکیورٹی محمد آصف، سابق ڈی جی پلانٹ پروٹیکشن اے ڈی عابد، فوڈ سیکیورٹی کمشنر ڈاکٹر وسیم اور ڈائریکٹر سہیل کو عارضی طور پر معطل کیا گیا ہے، اور ظاہر سی بات ہے چند دنوں بعد دوبارہ ان کو اپنے عہدے پر بحال کر دیا گیا ہے۔ کیونکہ آپ جانتے ہیں کہ گندم سکینڈل کس نے کروایا، کیوں کیا، اب ظاہر سی بات ہے وہ سارے تو اب حکومت میں ہیں، تو انکوائری کس کے خلاف ہوگی، کاروائی کون کرے گا اور کس کے خلاف کرے گا، ایسا نہیں ہو سکتا۔ ایسے اس کے ساتھ اگلی خبر انتہائی اہم ہے، کے پی کے سے ہے۔ پنجاب کی جو حکومت ہے، جو مریم نواز صاحبہ ہیں، جو ٹک ٹاک کی حکومت ہے، یہ آپ کو ٹک ٹاک کے اوپر نظر آئے گی۔ ہر دن مریم نواز صاحبہ کا نیا سوٹ ہوگا، نئے کپڑے ہوں گے، نئے جوڑا ہوگا اور نئی لشمش ہوگی اور نئی چال ڈھال ہوگی، آپ کچھ بھی اس کو کہنا چاہیں۔ لیکن جو کے پی کے کی حکومت ہے، جو علی امین گنڈا پور ہیں، وہ عملی طور پر کام کر رہے ہیں۔ انہوں نے باقاعدہ آج صبح، میں نے خود دیکھا ٹویٹر کے اوپر، جو ان کے وزیر اطلاعات ہیں انہوں نے یہ پوسٹ اپلوڈ بھی کی تھی کہ فلائٹ جو کرغستان میں طالبہ جو پھنسے ہوئے ہیں ان کو پاکستان لے کر آ رہی ہے اور بالکل فری لے کر آ رہی ہے۔ اس میں واضح طور پر انہوں نے یہ ہدایات دی تھی، بلکہ وہ نمبر بھی دیا تھا کہ اگر کوئی بندہ آپ سے کوئی ایک روپیہ بھی، ایک چوانی بھی آپ سے اگر لینا چاہے تو آپ ان نمبرز کے اوپر آگاہ کریں۔ پاکستان کی حکومت نہیں، کے پی کے کی حکومت طلبا کو جو کرغستان میں پھنسے ہوئے ہیں ان کو واپس لا رہی ہے۔ پہلی اور دوسری دو فلائٹ جو ہیں وہ اس وقت جن کے بورڈنگ کا عمل جو ہے وہ مکمل ہو چکا ہے۔ تقریباً 300 طلبا پہلی فلائٹ میں پاکستان کے اندر واپس آ رہے ہیں اور انشاءاللہ ان قریب وہ پہنچ جائیں گے۔ بہرحال یہ ہوتا ہے عملی کام، اور دوسری جانب ہوتا ہے ٹک ٹاک والا کام، دونوں میں فرق آپ خود دیکھ سکتے ہیں۔ پاکستان کے سیاسی معاملات میں اور بہت سی چیزیں ہیں، اگلی ویڈیو میں آپ کے ساتھ میں ضرور شیئر کروں گا۔ ایک مرتبہ آپ سے گزارش ہے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والی ہر انفارمیٹیو ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اللہ حافظ۔